آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, علماء سے روبرو کے محفل میں ہم آپ کا پھر دوبارہ پرتپاک استقبال کرنے جا رہے ہیں اور آپ کو اپنی مجلس میں دعوت دے رہے ہیں. آئیے ہماری مجلس میں جانیں گے شیخ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کہاں ہے, کیا عرش پر ہے, کیا ہر جگہ ہے, کیا ہر جگہ پھیلی ہوئی ہے. اس سلسلے میں آپ ہمارے رہنما فرمائیں. جزاکم اللہ خیر شیخنا, بارک اللہ فیکم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین, الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد. سوال کہ اللہ تعالی ذات کے اعتبار سے کہاں ہے. اہل سنت والجماعت کا یہ متفقہ مسئلہ ہے کہ اللہ رب العالمین ذات کے اعتبار سے آسمانوں کے اوپر, عرش کے اوپر اور تمام مخلوقات کے اوپر ہے. اس کے بے شمار دلائل ہمیں ملتے ہیں, ان میں سے چند ایک دلائل کا ہم جائزہ لیں گے. سب سے پہلے ہم قرآن مجید کی آیت سورہ طہٰ کی آیت نمبر 5 دیکھتے ہیں, جس میں اللہ رب العالمین نے کہا الرحمن علی العرش استوى, کہ رحمان جو ہے مستوی عرش ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 54 میں کہا ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام ثم استوى علی العرش, اللہ وہ ہے تمہارا رب جس نے آسمان اور زمین 6 دنوں میں پیدا کیے, پھر وہ مستوی عرش ہوا. تو اللہ رب العالمین کا مستوی عرش ہونا یہ ہمارا ایمان ہے, عقیدہ ہے. جیسا کہ امام مالک رحمہ اللہ سے اللہ کے متعلق سوال کیا گیا کہ اللہ کہاں ہے, تو آپ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مستوی عرش ہے. الاستواء معلوم, استواء معلوم ہے کہ اللہ مستوی عرش ہے. والکیف مجہول, اس کی کیفیت کیا ہے مستوی ہونے کی, اللہ تعالیٰ کس طرح مستوی عرش ہے, یہ کیفیت اللہ کو معلوم ہے. اللہ ویسے ہے جیسے اس کے شان کے لائق ہے. اور کہتے ہیں کہ الایمان بہ واجب, اس پر ایمان لانا واجب ہے کیونکہ کتاب و سنت کے دلائل یہی کہتے ہیں. اور اس کے بعد کہتے ہیں وسوال و عنہ بدع, اس کے بارے میں خرد برد کرنا, اس کے بارے میں کھوج خبر لگانا یہ بدعت ہے, اس پر ایمان لانا واجب ہے. ایسے ہی صحیح مسلم کی وہ روایت جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک لونڈی لائی گئی, آپ نے اس سے پوچھا این اللہ, اللہ کہاں ہے, وہ کہتی ہے فی السماء, اللہ آسمانوں میں ہے. اس کے بعد آپ نے پوچھا کہ میں کون ہوں, کہتی آپ اللہ کے رسول ہیں. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ ایمان والی ہے, اسے تم آزاد کر دو. اللہ اکبر. یہ تین دلائل جو میں نے دیے, اس کے علاوہ بھی بے شمار دلائل ہیں جو اس بات پر دلالت کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین تمام مخلوقات سے اوپر عرش پر مستوی ہے اپنے ذات کے اعتبار سے. اللہ رب العالمین کا علم کائنات کے گوشے گوشے میں ہے. ہاں, اللہ تعالیٰ کی جو دیگر صفات ہے, جیسے اللہ تعالیٰ نازل ہوتا ہے, بعض لوگ شبہ پیدا کرتے ہیں, اچھا اللہ تعالیٰ جب نازل ہو جاتا ہے تو کیا عرش خالی ہو جاتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کیسے نازل ہوتا ہے. تو میرے بھائی یہ غیبیات میں سے ہے جن پر ایمان لانا واجب ہے بلا شک اور شبہ کے, اور کتاب و سنت کے جو دلائل اس سلسلے میں وارد ہوئے ہیں ان کے ظاہر کو ہی قبول کیا جائے گا. ان کے ظاہر کو مانتے ہوئے ان پر ایمان لانا ہے, ان کی تاویل نہیں کرنی ہے, ان کی کیفیت نہیں بیان کرنی ہے, اس کو تحریف نہیں کرنا ہے, اس کی مثال بھی مخلوق سے نہیں دینی ہے. اللہ تعالیٰ مستوی عرش ہے, اللہ تعالیٰ کے نزول کی صفت ہے, اللہ رب العالمین کے جو دیگر صفات ہیں ان سب پر ایمان لانا ہے, ویسے ہی جیسے کتاب و سنت نے ہمیں حکم دیا ہے. تو اللہ رب العالمین آسمانوں میں, عرش کے اوپر, تمام مخلوقات سے اوپر ہے, یہی اہل سنت والجماعت کا متفقہ عقیدہ ہے. بارک اللہ شیخ. ناظرین, دیکھا آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات عرش پر ہے اور اللہ کا علم ہر جگہ ہے. ہمیں اپنے عقیدے کی اصلاح کرنا چاہیے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم تمام کو آسان اسلام کو آسانی سے سمجھ کر آسانی سے عمل کی توفیق فرمائیں. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.